الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حاضر مکرم، السلام علیکم۔ محبت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے قسمانہ میں پیش فرما لیجئے۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، محبت کے ساتھ پڑھ لیں۔ صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ چاند کو تقدیر لیے بیٹھے ہیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا کلاموں کے لیے حکم کیا ہے، میں ان کے چند اشعار پیش کر کے اپنی حاضری مکمل کرتا ہوں۔ محبت کے ساتھ کلام سماعت کیجیے۔ جند مقدی مقدی مک چلی، جند مقدی مقدی مک چلی، اجے مکیا یار جدائیاں
من دائے یار یار منا لئیے جگ نال بناون دا کی فائدہ جگ نال بناون دا کی فائدہ جے تو سہنے نال بنایا جگ نال بناون دا کی فائدہ جگ نال بناون دا کی فائدہ جے تو سہنے نال بنایا جند مکدی مکدی مک چلی بڑا خوبصورت ہے اپنے ہی سینے لا تے غیراں تے بھی کرم لجپال مدینے والے نے لجپال مدینے والے نے دسو کیسے نال نبھائیاں لجپال مدینے والے پھر جئی نیتی جئی نا نا نیتی جئی نیتی جئی نا نا نیتی تیریاں لمیاں نمازاں کی کرنا تیریاں لمیاں نمازاں کی کرنا جے دل دیا صدف صفائیاں نہیں تیریاں لمیاں نمازاں کی مظفر وارثی مرحوم کی نعت پیش کرتا ہوں۔